बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, वही हमारा खालिक व मालिक है। इसी यकीन के साथ हम आज की बाबरकत वीडियो का आगाज़ करते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा तूफ़ान कब आया था और क्यों आया था? ये तूफ़ान अल्लाह के एक नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में आया था। आज हम आपको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की पूरी कहानी सुनाने जा रहे हैं। ये कहानी न सिर्फ ईमान को मजबूत करती है, बल्कि ये हमें ये भी सिखाती है कि अल्लाह की नाफरमानी का अंजाम कितना भयानक हो सकता है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने कौन से गुनाह किए थे? कश्ती बनाते वक्त कौम ने उनका कैसे मजाक उड़ाया? तूफ़ान नूह की हकीकत क्या है और क्या आज की साइंस इस वाक़ये की तस्दीक करती है? आज हम इन तमाम सवालात के जवाबात तफसील से जानेंगे, तो वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के वो अजीम नबी थे जिन्हें अल्लाह ने अपनी कौम को हदायत देने के लिए भेजा। इनकी कौम बहुत पुरानी थी और वो लोग बुत परस्ती में डूबे हुए थे। वो पत्थरों और लकड़ी के बने हुए बुतों को पूजते थे और अल्लाह को भूल चुके थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इन्हें समझाया कि अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, तुम सिर्फ उसी की इबादत करो। लेकिन इनकी कौम ने इनकी बात न मानी और उन्हें जुटलाया। नाज़रीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को 950 साल तक अल्लाह की राह पर बुलाया। वो दिन रात इन्हें समझाते रहे, लेकिन कौम के लोग उन पर हंसते थे और उन्हें झूठा कहते थे। वो कहते थे, ए नूह, तुम हमारे जैसे ही इंसान हो, हम तुम्हारी बात क्यों माने? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सब्र किया और अल्लाह से दुआ की कि वो उनकी कौम को हदायत दें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने न सिर्फ बुत परस्ती की, बल्कि वो जुल्म और नाफरमानी में भी डूबी हुई थी। वो कमज़ोरों पर जुल्म करते थे, झूठ बोलते थे और अल्लाह के अहकामात को बिल्कुल नज़रअंदाज करते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इन्हें बार बार समझाया, लेकिन वो नहीं माने। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया, तो अल्लाह ने एक अजीम तूफ़ान भेजने का फ़ैसला किया। अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो एक बड़ी कश्ती बनाएं। ये कश्ती इतनी बड़ी थी कि इसमें हर जानवर का एक जोड़ा, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ख़ानदान और वो लोग जो ईमान ले आए थे, सबको सवार किया जा सके। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से कश्ती बनानी शुरू की। कौम के लोग उन पर हंसते थे और कहते थे, तुम खुश्की पर कश्ती क्यों बना रहे हो? यहाँ तो कोई दरिया नहीं है। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इनकी बातों पर ध्यान नहीं दिया और कश्ती बनाते रहे। नाज़रीन, कौम के लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते थे। वो कहते थे, नूह तो दीवाना हो गया है, ये खुश्की पर कश्ती बना रहा है। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सब्र किया और अल्लाह के हुक्म पर अमल करते रहे। दोस्तों, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तैयार हो गई, तो अल्लाह ने अपना अज़ाब भेजने का फ़ैसला कर लिया। ये अज़ाब एक अजीम तूफ़ान की शक्ल में आया। आसमान से मूसलाधार बारिश होने लगी और ज़मीन से पानी के चश्मे फूट पड़े। ये बारिश कोई आम बारिश नहीं थी, बल्कि इतनी शदीद थी कि पूरी ज़मीन पानी में डूब गई। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये तूफ़ान 40 दिन और 40 रात तक जारी रहा। इस दौरान आसमान से लगातार बारिश होती रही और ज़मीन से पानी के चश्मे उबलते रहे। पानी इतना बढ़ गया कि बुलंद से बुलंद पहाड़ भी डूब गए। हर तरफ सिर्फ पानी ही पानी नज़र आता था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपनी कश्ती में हर जानवर का एक जोड़ा, अपने अहले खाना और वो लोग जो ईमान ले आए थे, सबको सवार किया। कश्ती में सवार होने वालों के अलावा बाकी सब लोग जो कुफ्र और नाफरमानी में डूबे हुए थे, तूफ़ान में डूबकर हलाक हो गए। ये तूफ़ान अल्लाह की तरफ से एक अज़ाब था जो कुफ़ार को हलाक करने और मोमिनीन को बचाने के लिए भेजा गया था। हज़रत
نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو 950 سال تک سمجھایا، لیکن انہوں نے ان کی بات نہ مانی۔ آخرکار اللہ نے انہیں ہلاک کر دیا۔ دوستو، حضرت نوح علیہ السلام کی کہانی میں ایک اہم واقعہ ان کے نافرمان بیٹے کنعان کا ہے۔ کنعان حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا تھا، لیکن وہ اپنے والد کی دعوت کو قبول نہیں کرتا تھا۔ وہ بھی اپنی قوم کی طرح بت پرستی اور نافرمانی میں ڈوبا ہوا تھا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلایا تو کنعان نے بھی ان کی بات نہ مانی۔ وہ کہتا تھا میں پہاڑوں پر چڑھ جاؤں گا اور پانی سے بچ جاؤں گا، لیکن وہ یہ نہیں سمجھتا تھا کہ اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کنعان کو بہت سمجھایا۔ وہ اسے بار بار کہتے تھے میرے بیٹے ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جا، کفر اور نافرمانی کے ساتھ نہ رہ، لیکن کنعان نے اپنے والد کی بات نہ مانی۔ وہ کہتا تھا مجھے تمہاری کشتی کی ضرورت نہیں ہے، میں خود کو بچا لوں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اسے اللہ کے عذاب سے ڈرایا، لیکن کنعان نے ان کی بات کو نظر انداز کر دیا۔ ناظرین، جب طوفان آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو آخری بار سمجھانے کی کوشش کی۔ وہ اسے پکارتے تھے میرے بیٹے ہمارے ساتھ سوار ہو جا، اللہ کے عذاب سے بچ جا، لیکن کنعان نے انکار کر دیا۔ وہ کہتا رہا میں پہاڑوں پر چڑھ جاؤں گا اور پانی سے بچ جاؤں گا، لیکن جب طوفان کا پانی بڑھنے لگا تو کنعان کو احساس ہوا کہ وہ اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکتا۔ وہ پانی میں ڈوب کر ہلاک ہو گیا۔ ناظرین، جب کنعان ڈوب گیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اے میرے رب، میرا بیٹا میرے اہل خانہ میں سے ہے اور تیرا وعدہ سچا ہے، لیکن اللہ نے جواب دیا اے نوح وہ تیرے اہل خانہ میں سے نہیں ہے، اس کا عمل نیک نہیں ہے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کے نزدیک رشتہ داری کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر انسان نیک عمل نہ کرے۔ دوستو، جب 40 دن اور 40 رات کی موسلا دھار بارش رک گئی تو پانی بتدریج کم ہونے لگا۔ یہ منظر کچھ ایسا تھا جیسے اللہ نے اپنا عذاب ختم کر دیا ہو۔ پانی آہستہ آہستہ اترنے لگا اور زمین کی سطح دوبارہ نظر آنے لگی۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ کشتی کہاں ٹھہری اور حضرت نوح علیہ السلام نے نئی زندگی کا آغاز کیسے کیا؟ چلیے تفصیل سے جانتے ہیں۔ جب بارش رک گئی تو پانی کم ہونے لگا۔ یہ عمل کچھ مہینوں تک جاری رہا۔ پانی جیسے جیسے اترتا گیا پہاڑوں کی چوٹیاں نظر آنے لگی۔ آخرکار کشتی کوئی جودی پر ٹھہر گئی۔ کوئی جودی ایک بلند پہاڑ ہے جو آج کے دور میں ترکی کے علاقے میں واقع ہے۔ کشتی کا کوئی جودی پر ٹھہرنا اللہ کی قدرت کا ایک اور نشان تھا۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں نے نئی زندگی کا آغاز کیا۔ جب کشتی کوئی جودی پر ٹھہر گئی تو اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ زمین پر اتریں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ کشتی سے باہر قدم رکھا۔ یہ منظر کچھ ایسا تھا جیسے ایک نئی دنیا کا آغاز ہو رہا ہو۔ ہر طرف خاموشی تھی اور زمین بالکل صاف اور نئی لگ رہی تھی۔ ناظرین، حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا اور نئی زندگی کا آغاز کیا۔ انہوں نے زمین کو آباد کرنے کا کام شروع کیا۔ ان کے ساتھیوں نے بھی ان کا ساتھ دیا اور یوں ایک نئی نسل کی بنیاد رکھی گئی۔ دوستو، طوفان نوح کا واقعہ صرف ایک کہانی نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی قدرت اور اس کے عدل کا ایک زندہ نشان ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اللہ کی نافرمانی کا انجام کتنا بھیانک ہو سکتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو 950 سال تک سمجھایا، لیکن انہوں نے ان کی بات نہ مانی۔ آخرکار اللہ نے انہیں ہلاک کر دیا، لیکن جو لوگ ایمان لے آئے وہ بچ گئے۔ یہ کہانی ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ اللہ کی رحمت ہمیشہ اپنے بندوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو اللہ نے بچا لیا اور انہوں نے نئی زندگی کا آغاز کیا۔ ہمیں بھی ہمیشہ اللہ کی رحمت اور ہدایت کی تلاش کرنی چاہیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔
ہم آپ کے لیے ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز لاتے رہیں گے۔ یاد رکھیے، اللہ کی بات ماننا اور اس کے احکامات پر عمل کرنا ہی ہماری کامیابی کی کنجی ہے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین۔